شريف میں کافی سہر بلا ہے مدینہ شریف میں کیا بتاؤں کیا ہے مدینہ شریف میں کیا بتاؤں کیا ہے مدینہ شریف میں محبوب کبریا ہے مدینہ شریف سبحان اللہ سبحان اللہ مجھ مدینہ ہے اور میرا سب کچھ مدینہ ہے بنا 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 میرا سب کچھ مدینہ ہے میں آتا افسا ہوگا نہیں ہوگا ماتھا آ جاتا ہے میں آتا افسا ہوگا نہیں تم آتا افسا آج مسجد اقصا آپ سب لوگ دعا کریں کہ اللہ مسجد اقصا کی حفاظت کروائے وہ مسجد اقصا جو میرا ہمارا سب سے پہلے قبلہ اول جو تھا جس وقت کعبہ شریف کی طرف اس وقت جو ہے ہم لوگ کعبہ شریف کی طرف نماز منہ کر کے نماز نہیں پڑھا کرتے تھے کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قبلہ جو ہے جب مکہ سے مدینہ جب تشریف لے آئے تو آپ کا قبلہ بیت المقدس کی طرف کر دیا گیا آپ جو ہے اسی طرح رخ کر کے نماز ادا کرتے تھے یہودی لوگ نے کہا یہودیوں نے کہا یار ہمارے یہاں کا قبلہ ہمارے یہاں کا مسجد اقصا جو تم لوگ کا نبی ہے وہ ہماری طرف مسجد ہے ہم لوگ کی مسجد کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنے کا حکم دے رہا ہے اسی تانے کو لے کر رب تعالیٰ ان یہودیوں کی اس حرکت کو ناپسند فرمایا اور پھر قبلہ اول جو ہے مسجد اقصا کو چینج کر دیا ہٹا کے وہاں سے حالانکہ وہی مسجد اقصا ابھی بھی قبلہ ہے وہ لیکن قبلہ تھا لیکن اب جو ہے ہمارا قبلہ کعبہ شریف کو اللہ نے بنایا ہے اس وقت جو ہے مسجد اقصا جو ہمارا قبلہ ہے تو مسجد اقصا جب معراج پر میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے اس وقت مسجد اقصا میں جو ہے نبیوں کی امامت فرمائے تھے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم میں شیر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے محبت سے کہتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ میرا سب کچھ مدینہ ہے اور میرا سب کچھ مدینہ ہے یہ دل ہے مصطفیٰ کی محبت کے واسطے یہ دل ہے مصطفیٰ کی محبت کے واسطے صلی علیٰ کا ذکر ہے راحت کے واسطے صلی علیٰ کا ذکر ہے راحت کے واسطے نبیوں سے بولے مسجد اقصا میں جبرائیل بولے مسجد اقصا میں جبرائیل نبیوں سے بولے مسجد اقصا میں جبرائیل سرکار آ رہے ہیں امامت سبحان اللہ کچھ مدینہ ہے وہ میرا سب کچھ مدینہ ہے میرا سب کچھ مدینہ ہے او میرا سب کچھ مدینہ ہے کافی ہو گیا ہے اور ابھی تک نہ پڑا گیا تو میں چاہتا ہوں غوث پاک کی شان میں جو دوش ہے کیونکہ غوث پاک کی محفل اور غوث پاک کی محبت نہ پڑا جائے وہ محفل سمجھتے کہ ادھورا ہو جاتا ہے کہ نہیں اللہم صلی اللہ سیدنا بن سبی مولانا محمد و علیہ وسلم اور ایک سوال ہے فلک پر جگمگاتا ہے ستارہ غوث اعظم سبحان اللہ سبحان اللہ فلک پر جگمگاتا ہے ستارہ غوث
بدلني دیتا اشارہ بس نہ بند کر دمنا سوامی خدا مجھ کو دیوانہ پیر پیرا کا بنا دے یا خدا مجھ کو دیوانہ پیر پیرا کا بنا دے یا خدا سب کو بنا دے یا خدا سب کو